يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. نعرا لگاتے ہیں ہم اہل سنت. اب کیا نعرہ لگاتے ہیں وہ آپ لوگ لگائیے گا. نعرہ لگاتے ہیں ہم اہل سنت، تاج شریعت تاج شریعت. نعرہ لگاتے ہیں ہم اہل سنت، تاج شریعت تاج شریعت. آئے ہیں بن کے، آئے ہیں بن کے، آئے ہیں بن کے رضا کی کرامتوں. تاج شریعت تاج شریعت، آئے ہیں بن کے رضا کی کرامت. تاج شریعت تاج شریعت، ہم کو دلائیں گے، ہم کو دلائیں گے، ہم کو دلائیں گے آقا سے جنت. تاج شریعت تاج شریعت، ہم کو دلائیں گے آقا سے جنت. تاج شریعت تاج شریعت، جنت میں جائیں گے، جنت میں جائیں گے، جنت میں جائیں گے تیری بدولت. تاج شریعت تاج شریعت، جنت میں جائیں گے تیری بدولت. تاج شریعت تاج شریعت. اور یہ من ملاحظہ فرمائے، مفتی اعظم کی جلوہ گری ہے، مفتی اعظم کی جلوہ گری ہے، جو میرا اختر رضا ازہری ہے. مفتی اعظم کی جلوہ گری ہے، جو میرا اختر رضا ازہری ہے.